میں حیران ہوں یہ کس مٹی کے بنے ہوئے ہیں. میں نے شہباز شریف صاحب سے ایک دن پوچھا, میں کہا جی تسی جیکٹ پائی ہے یہ, میں کہا تو آؤں دے بھی ہو کہ پٹھی کر کے پھر پا لیں دے. وہ ایک خاص قسم کی انہوں نے جیکٹ پہنی ہوتی ہے. آگے سے مجھے کہتی ہیں, کہتے ہیں یہ میرے کو دو, مجھے کہتے ہیں میرے پاس دو جیکٹیں ہیں, ایک میں تو آ لینا تو ایک میں پا لینا. میں کہا حضور تسی 2000 لے سکتے ہو کیونکہ تہاڈے کول بڑا مال ہے, اے ساڈا بھی تہاڈے کول ہی ہے.